ہم نوائی کے دکھ بے نوائی کے دکھ کیا بتائیں تمہیں دل ربائی کے دکھ. تم نہ جانو گے پھیکی ہتھیلی ہے کیا, تم نہ سمجھو گے سونی کلائی کے دکھ. گو زلیخا ہوں پھر بھی سمجھتی ہوں میں, گو زلیخا ہوں پھر بھی سمجھتی ہوں میں, میرے یوسف تیری پارسائی کے دکھ. دکھ سے رشتہ ہے سروت میرا خون کا, دکھ سے رشتہ ہے سروت میرا خون کا, لکھتی رہتی ساری خدائی کے دکھ. کیوں پڑھوں میں اداس آنکھوں کو, کیوں پڑھوں میں اداس آنکھوں کو, کیوں سہوں درد ساری خلقت کے, کیوں دیا زہر آگہی مجھ کو, کیوں کٹے عمر یہ اداسی میں. اس جنم میں تو جو ہوا سو ہوا, اس جنم میں تو جو ہوا سو ہوا, مجھ کو اگلے جنم میں اے خالق کچھ بھی ہو شاعرہ نہیں بنا.